جناب زینب مولا عباس کے لاشے پر پہنچی ہے، قسم خدا کی صاحبان اولاد کا مجمع ہے، اور جب ایک بہن اپنے بھائی کے لاشے پر جاتی ہے تو کیا بہن کرتی ہے؟ قسم خدا کی تصور شرط ہے، سماعت کریں گے آپ حضرات. یا حسین، یہ زینب نے کہا تھا لا شائے عباس پر رو کر، یہ زینب نے کہا تھا شائے عباس پہ رو کے، یہ زینب نے میں جب قریب بلائی تھی تھارا برادری تھے، چلی تھی کربلا سے جب تو نے زے پر وہی سر تھے، سینا جناب زینب کیا بیان کرتی ہے؟ قسم خدا کی تصور شرط ہے، لوٹی تھی کربلا میں شام جا کر لوٹ گئی چھٹ گئی عباس، رہائی شام کے زندہ سے نہ پانا ہی اچھا تھا، یہ زینب نے کہا تھا لا شائے عباس پر رو کر، یہ زینب بطورِ خاص حضرات عباس پر رو کر، وہ بے غیرت غیرت کا تقاضا ہو گئی زینب، بھرے بازار میں کیسا تماشا ہو گئی جو پاس پر رو کر، یہ زینب نے کہا تھا لا شائے
مجھے ان ظالموں نے میرے کنبے سے چھڑایا ہے، میرے بھائی کو پیاسا ذبح کر کے چین پایا ہے، جانا ہی اچھا تھا یہ زینب نے کہا حالا شاہ عباس پر روکر، یہ زینب نے کہا حالا شاہ عباس پر روکر، خدا ہو گئی ہوتی تیرے لاش پائی میری شہادت ہو گئی ہوتی، بس ان بازاروں سے سیرا میں مر جانا ہی اچھا تھا یہ زہر مولا سلامت رکھے ماتمی کو مخت سماعت کر لیں حضرات کر گئی